الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں جلیل القدر تابعی حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح سے عظیم المرتبت امام، جنہیں ہم امام دار الحجرہ یا امام مالک ابن انس کے نام سے جانتے ہیں، ان دو حضرات کے ساتھ جو حادثات اور جو واقعات پیش آئے، ان کی روشنی میں آپ کو بتلایا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت اور آپ کے طریقے سے روگردانی، یہ ہمارے اور آپ کے لیے دنیا ہی میں اللہ کی طرف سے عذاب کا سبب بن سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کی مخالفت، یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے. آج کے جمعے کے خطبے میں بھی ایک اہم حادثہ اور ایک اہم واقعہ جو تین بزرگ ہستیوں کے ساتھ پیش آیا ہے، ان میں سے ایک ہے مشہور صحابی رسول عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بے شمار مناقب اور فضائل حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں، اور دوسری بزرگ ہستی جن کا نام ہے ابو موسیٰ اشعری، مشہور صحابی ہیں، ان کے بھی بے شمار فضائل و مناقب ہیں. اور تیسری بزرگ ہستی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد رشید ہیں، عمر ابن سلمہ الحمدانی. کوفے سے ان کا تعلق ہے. ان تین حضرات کے ساتھ ایک اہم حادثہ، ایک اہم واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کے تعلق سے پیش آیا ہے. اس حادثے اور اس واقعے کا تذکرہ مشہور امام امام دارمی نے اپنی سنن کے مقدمے میں ذکر کیا ہے، اور سند کے اعتبار سے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں
اور اسی طریقے سے دوسری مشہور کتاب اصلاح المساجد کے اندر اس کی سند کو صحیح قرار دی ہے. وہ حادثہ اور وہ واقعہ یہ ہے، عامر ابن سلمہ ہمدانی کہتے ہیں، کنا نجلس على باب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ قبل صلاۃ الغداۃ، کہ ہم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پر جا کر فجر کی نماز سے پہلے بیٹھ جایا کرتے تھے. فَإِذَا خَرَجَ مَشَيْنَ مَعَهُ إِلَى الْمَسْجِدِ، تو جب آپ اپنے گھر سے نکلتے تھے تو ہم بھی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جایا کرتے تھے. کہتے ہیں کہ ایک دن اتفاق ایسا ہوا، فَجَاءَنَا أَبُو مُوسَى الْعَشْعَرِي فقال اخرج اليكم ابو عبد الرحمن بعد، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے اور انہوں نے آ کر ہم سے پوچھا کہ کیا ابو عبد الرحمن یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ہے، گھر سے باہر نکل کے آئے ہیں؟ قلنا لا، عامر ابن سلمہ یا جو لوگ ان کے ساتھ تھے کہا کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی گھر سے باہر نہیں نکلے ہیں. فجلس معنا، کہتے ہیں کہ یہ سن کر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے ساتھ بیٹھ گئے، تاکہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر سے باہر نکل کے آئے اور ان کے ساتھ مسجد چلا جائے. فلما خرج قمنا الیہ جميعا، عامر ابن سلمہ کہتے ہیں کہ جب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر سے باہر نکلے تو ہم سارے لوگ ان کے ساتھ چلنے کے لیے کھڑے ہو گئے. فقال له ابو موسیٰ یا ابا عبد الرحمن انی رأیت فی المسجد آنفا امرا انکرتہ، تو کہتے ہیں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ ابن مسعود سے کہا، انی رأیت فی المسجد آنفا امرا انکرتہ، کہ میں نے ابھی ابھی مسجد کے اندر ایک ایسا کام دیکھا ہے، ایک ایسا معاملہ وہاں پیش آیا ہے جو مجھے اچھا نہیں لگا، میں نے دل میں اس کو برا جانا. ولم ارى والحمد لله الا خيرا، لیکن کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کا شکر و احسان ہے کہ میں نے خیر کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں دیکھی. قال فما ہوا، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ نے مسجد میں کیا کام ہوتے ہوئے دیکھا ہے؟ فقال ان عششت فسترہ، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو جواب دیا کہ اگر آپ کی زندگی رہی تو آپ بھی اس کو دیکھ لیں گے. قال رأیت فی المسجد قوما حلقا جلوسا ينتظرون الصلاۃ، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد میں جو نئی بات اور نیا کام دیکھا تھا اس کے تعلق سے کہا کہ میں نے مسجد میں کچھ لوگوں کو حلقے کی شکل میں بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. وہ لوگ حلقہ بنا کر مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، اور کس مقصد سے بیٹھے ہوئے تھے مسجد میں؟ کہتے ہیں ینتظرون الصلاۃ، نماز کا انتظار کر رہے تھے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ فی کل حلقۃ رجل وفی ایدیہم حسن، اور ہر حلقے میں ایک شخص موجود تھا، چاروں طرف سے لوگ دائرہ یا حلقہ بنائے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے اور ایک شخص اس دائرے میں موجود تھا. وفی ایدیہم حسن،
اور لوگ جو حلقہ بنا کر بیٹھے ہوئے تھے ان کے ہاتھوں میں کنکریاں تھیں. ہو کیا رہا تھا؟ فَيَقُولُ كَبِّرُوا مِئَةً فَيُكَبِّرُونَ مِئَةً. لہذا جو شخص حلقے کے اندر بیٹھا ہوا تھا وہ ان کا بڑا شخص تھا، رہنما تھا یا ذمہ دار تھا، وہ کہہ رہا تھا اپنے حلقے کے لوگوں سے کبرو مئتن فیکبرون مئتن، کہ 100 دفعہ اللہ اکبر کہو، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ 100 دفعہ کہنا ہے. اور دوسری روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ اللہ رب العزت کا ذکر اجتماعی شکل میں لوگ کر رہے تھے. حلقے میں جو شخص موجود تھا وہ اور باقی جو لوگ موجود تھے وہ سارے مل کر بلند آواز سے اجتماعی شکل میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ ذکر کر رہے تھے، جس طرح سے وہ شخص ان کو کہہ رہا تھا. اس کے بعد کہتے ہیں فَيَقُولُ هَلِّلُوا مِئَةً فَيُهَلِّلُونَ مِئَةً، اور اس حلقے کا جو ذمہ دار تھا وہ کہتا تھا کہ 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کہو، تو لوگ بیک آواز 100 دفعہ لا الہ الا اللہ کہتے تھے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ وَيَقُولُ سَبِّحُوا مِئَةً، اور وہ شخص کہتا تھا کہ 100 دفعہ سبحان اللہ کہو. فَيُسَبِّحُونَ مِئَةً، لہذا سارے لوگ مل کر 100 دفعہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس طرح سے اللہ رب العزت کا ذکر کر رہے تھے. یہ لوگ بظاہر کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے. اللہ اکبر کہنا، یہ اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرنا، یہ کوئی جرم نہیں ہے، گناہ کا کام نہیں ہے. اور اسی طریقے سے لا الہ الا اللہ کہنا، اس سے تو افضل کوئی کلمہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، یہ بھی بہت فضیلت کا کام ہے. اور سبحان اللہ کہنا، اللہ کی پاکی بیان کرنا، یہ بھی کوئی غلط کام نہیں ہے. ہم سے اور آپ سے سارے لوگوں سے یہ مطلوب ہے کہ ہم اللہ رب العزت کا ذکر کریں، اس کی پاکی بیان کریں، اس کی بڑائی بیان کریں، اور اس کے کلمے کی صدائیں بلند کریں. لیکن اس طریقے سے اجتماعی شکل میں حلقہ بنا کر اللہ رب العزت کا ذکر کیا جائے، یہاں یہ پریشانی تھی، یہ خرابی تھی کہ ذکر الہی کا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں تھا. لہذا آگے دیکھیے کیا کہتے ہیں. قال فماذا قلت لهم، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کو مسجد میں یہ کام کرتے ہوئے دیکھا، آپ نے ان سے کیا کچھ کہا یا نہیں کہا؟ قال ما قلت لهم شیئا، ابو موسیٰ اشعری نے جواب دیا کہ میں نے ان سے کچھ نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ کہتے ہیں انتظار رائک او انتظار امریکہ، کہتے ہیں کہ مجھے آپ کی رائے کا انتظار تھا، آپ کے حکم کا انتظار تھا کہ آپ ان لوگوں کے سلسلے میں کیا حکم فرمائیں گے، اس لیے میں نے ان لوگوں سے کچھ نہیں کہا. قال افلا امرتہم ان یعدو سیئاتہم، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کیا تم نے ان لوگوں سے جو اس طریقے سے ذکر الہی میں مصروف تھے، ان سے یہ کیوں نہیں کہا کہ یہ لوگ یہ ذکر الہی چھوڑ کر جو اس سے زیادہ اہم کام ہے کہ یہ لوگ اپنے گناہوں کو شمار کریں، اپنی غلطیوں کو شمار کریں، اپنا محاسبہ کریں،
کہ انہوں نے اب تک کی زندگی میں کتنی غلطیاں کی ہیں، کیسے کیسے گناہ کیے ہیں، کیسے کیسے جرائم کیے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ابو موسیٰ اشعری سے کہ آپ نے ان سے یہ کیوں نہیں کہا کہ وہ لوگ اس انداز سے ذکر الہی کر رہے تھے، آپ ان کو روک کر ان سے یہ کہتے کہ اس میں جو کام تم کر رہے ہو کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا. اجر و ثواب کا جو کام ہو سکتا ہے تمہارے لیے وہ یہ ہے کہ تم اپنا محاسبہ کرو، اپنے گناہوں کو شمار کرو. اور کہا کہ وہ زمین تلہم اللہ یضیع من حسناتہم شیء، اور تم نے انہیں اس بات کی ضمانت کیوں نہیں دے دی کہ ایسا کرنے سے تمہاری نیکیاں ضائع نہیں ہوں گی، تمہارے اچھے کام برباد نہیں ہوں گے. اپنے نفس کا محاسبہ کرو گے، گناہوں کو شمار کرو گے، اس سے تمہاری نیکیاں برباد نہیں ہوں گی. لیکن جس طریقے سے تم ذکر الہی میں مصروف ہو اس سے تمہاری نیکیاں برباد ہو سکتی ہیں. تمہاری خواہش تو یہ ہے کہ ہم اچھا کام کریں، اس پر اجر و ثواب ملے، لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں اس پر اجر و ثواب نہیں ملے گا. کیوں نہیں ملے گا؟ اجر و ثواب کے لیے صرف ذکر الہی کافی نہیں، بندے کا مخلص ہونا کافی نہیں، اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے ذکر الہی کیا ہے؟ آپ کے صحابہ نے کس طریقے سے ذکر الہی کیا ہے؟ ہمارے اوپر لازمی ہے کہ ہم کوئی بھی عبادت انجام دینے جا رہے ہوں اس کے کرنے سے پہلے یہ تلاش کریں، اور کوشش ہونی چاہیے ہماری، اور ہمارے ایمان کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے نبی اور رسول نے کس طریقے سے ذکر الہی کیا ہے. تو بہرحال عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم نے انہیں اس بات کی ضمانت کیوں نہیں دے دی کہ تم اگر اپنا محاسبہ کرو گے، اپنی برائیوں کو شمار کرو گے، تو اس سے تمہاری نیکیاں ضائع نہیں ہوں گی. اس کے بعد راوی کے الفاظ ہیں ثم مضی و مضینا معہ، اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مسجد میں پہنچے. حتی اتا حلقۃ من تلک الحلق، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے اندر الگ الگ لوگ حلقوں کی شکل میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک حلقے کے پاس پہنچے فوقف علیہ، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پاس جا کر کھڑے ہو گئے. فقال، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو لوگ اس انداز سے اس طریقے سے ذکر الہی میں مصروف تھے، کیا کہا؟ کہتے ہیں کہ ما ھذا الذی اراکم تصنعون، ہے کہ تم یہ کیا کر رہے ہو، جو میں دیکھ رہا ہوں یہ تمہارا کیا عمل ہے، کیوں کر رہے ہو یہ کام؟ قالوا یا ابا عبد الرحمن حسن نعد به التکبیر والتحلیل والتسبیح، انہوں نے کہا، جواب دیا عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ محترم، کچھ کنکریاں جو ہمارے ہاتھوں میں ہیں ان کے ذریعے سے ہم کوئی غلط کام نہیں کر رہے ہیں، تکبیر اللہ اکبر شمار کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے لا الہ الا اللہ سبحان اللہ، یہ اچھے کلمات ہیں، ان کنکریوں کے ذریعے سے ہم شمار کر رہے ہیں، کوئی غلط کام نہیں کر رہے. قال فعدوا سیئاتکم، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ یہ کام بند کر دو، اور میں تم کو حکم دیتا ہوں کہ تم اپنے گناہوں کو شمار کرو کہ تم نے اب تک کتنے گناہ کیے ہیں. فَأَنَا ضَامِنٌ أَن لَّا يَزِيدَ مِنْ حَسَنَاتِكُمْ شَيْءٌ، اور میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں اس بات کی، اگر تم نے اپنے نفس کا محاسبہ کیا اور اس فکر میں لگ گئے کہ تم سے کتنی برائیاں ہوئی ہیں، گناہ ہوئے ہیں، اس سے تمہارا کوئی اچھا عمل ضائع نہیں ہوگا، برباد نہیں ہوگا. لیکن جس کام میں تم لوگ مبتلا ہو یہ تمہارے اعمال برباد کر سکتا ہے، تمہاری زندگی تباہ کر سکتا ہے، اور آگے چل کر ہوا ہی ایسا جو ہونا تھا، وہ بات آگے آ رہی ہے. اور اس کے بعد
عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ مزید غضبناک ہوئے. ان کا جواب سننے کے بعد کہتے ہیں وَيْحَكُمْ يَا أُمَّتَ محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تم امتی ہو، اللہ رب العزت تمہارا بھلا کرے، تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے تم لوگ ہو، تم کو کیا ہو گیا ہے؟ اور آگے کہتے ہیں مَا أَسْرَى هَلَكَتَكُمْ، کتنی تیزی سے تم اپنی ہلاکت کی طرف جا رہے ہو. یہ جو کام کر رہے ہو یہ نیکی کا کام نہیں ہے، اچھا کام نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی اور آپ کی سنت کی صریح مخالفت ہے. یہ کوئی نیکی کا کام نہیں ہو سکتا ہے جس طریقے سے تم ذکر الہی میں مبتلا ہو، کتنی تیزی سے تم اپنی ہلاکت کی طرف رواں دواں ہو. اور اس کے بعد مزید کہتے ہیں ہاؤلائے صحابت و نبیکم متوافرون، کہ یہ تمہارے نبی کے ساتھی اور ان کے بزرگ صحابہ کثیر تعداد میں موجود ہیں، اس کے باوجود تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت میں مبتلا ہو، اس طریقے سے ذکر و اذکار کر رہے ہو. کہتے ہیں ہاؤلائے صحابت و نبیکم متوافرون وَهَذِهِ ثِيَابُهُ لَمْ تُبْلَ، اور کہتے ہیں تمہارے نبی کے کپڑے ابھی پرانے نہیں ہوئے. وَلَمْ تُكْسَرْ آنِيَتُهُ، تمہارے نبی کے برتن ابھی ٹوٹے نہیں ہیں. کیا مطلب ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو ابھی زیادہ مدت نہیں ہوئی ہے، آپ کو دنیا سے جائے ہوئے گئے ہوئے ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا ہے، اور اس طریقے سے میں تم کو دیکھوں کہ تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت میں مبتلا ہو جاؤ. اور اس کے بعد کہتے ہیں والذی نفسی بیدہ انکم لعلی ملۃ ہی احدا من ملۃ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد قسم کھا کر کہتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کہا تم یہ بتاؤ انکم لعلی ملۃ ہی احدا، کہ کیا تم ایسی ملت پر ہو، ایسے دین پر ہو، ایسے طریقے پر ہو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور آپ کے دین سے زیادہ ہدایت والا ہو سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے، جو سنت ہے، اس سے زیادہ ہدایت والا دنیا میں کوئی اور طریقہ لے آئے ہو ہی نہیں سکتا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی سخت الفاظ میں سرزنش فرمائی، کہا کہ تمہارا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور آپ کی سنت کے سراسر خلاف ہے. اور اس کے بعد مزید کہتے ہیں اوا مفتتحو باب ضلالت، یہ تم کو ہو کیا گیا ہے؟ کیا تم اس طریقے سے ذکر الہی کر کے گمراہی کا دروازہ کھولنا چاہتے ہو؟ یہ ہدایت کا راستہ نہیں ہے، یہ گمراہی کا راستہ ہے تمہارے لیے. اور اس کے بعد اس حلقے میں جو لوگ موجود تھے انہوں نے جو جواب دیا ہے وہ سنیے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ سخت سرزنش سننے کے بعد اس حلقے کے لوگوں نے جو جواب دیا کہتے ہیں قالوا واللہ یا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخیر، کہتے ہیں کہ ابو عبد الرحمن ہمارا مقصد، ہمارا ارادہ اس عمل سے خیر کے علاوہ، بھلائی کے علاوہ کوئی اور کچھ نہیں تھا، ہم اچھا کام کرنا چاہتے تھے، ثواب حاصل کرنا چاہتے تھے. اللہ رب العزت کا ذکر کر کے ہم نے اس کے علاوہ اور کوئی ارادہ اس عمل سے نہیں کیا ہے. قال وکم من مرید للخیر لن یصیبہ، عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو خیر کا ارادہ تو کرتے ہیں، مخلص ہوتے ہیں، نیت اچھی ہوتی ہے ان کی، لیکن خیر اور بھلائی تک وہ پہنچ نہیں سکتے ہیں، پہنچ نہیں پاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری عبادت کے قبول ہونے کے لیے اور ذکر الہی پر اجر ملنے کے لیے
صرف حسن نیت یا مخلص ہونا کافی نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ بہت مخلص انسان ہے، بہت زیادہ ذکر الہی میں مصروف رہتا ہے، لیکن اگر اس کا طریقہ دیکھا جائے کہ کیسے ذکر الہی کرتا ہے، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ ذکر کا بتایا ہے اسی طریقے سے کرتا ہے، یا ہر شخص اپنے اپنے طریقے سے ذکر الہی کرتا ہے. ہمارے یہاں ذکر الہی کے کتنے طریقے ہیں، اس کے امام ہم نے مقرر کیے ہوئے. کوئی ذکر الہی قادریہ طریقے سے کرتا ہے، کوئی ذکر الہی نقشبندی طریقے سے کرتا ہے، کوئی ذکر الہی چشتی طریقے سے کرتا ہے، کوئی ذکر الہی سہروردی طریقے سے کرتا ہے، اور نہ جانے کتنے طریقے ہیں ذکر الہی کے. سوال یہ ہے کہ کیا ہم نے کبھی اس کی بھی فکر کی ہے کہ محمدی طریقے سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے بھی ذکر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہمارے نبی، ہمارے رسول اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے کہ نہیں کیا کرتے تھے؟ آپ نے ذکر الہی کیا ہے نہیں کیا ہے؟ اور کیا ہے تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کا ذکر ہمارے نبی نے کیسے کیا ہے. اور یہ اسی طرح کی بات ہے، مشہور حادثہ اور واقعہ آپ نے سنا ہوگا، یا میں نے ہو سکتا ہے یہاں اس نمبر سے ذکر کیا ہو، کہ تین لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوجہ محترمہ کے پاس آئے اور انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے سلسلے میں دریافت کیا، پوچھا کہ اللہ کے رسول کتنی عبادت کرتے ہیں، تو ان کو بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے معمولات کیا ہیں، آپ گھر میں ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، اور باہر کے جو آپ کے معمولات تھے، لوگ جانتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر کیا کرتے ہیں، گھر کے معمولات آپ کو بتلائے گئے. لہذا ان لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو کم محسوس کیا اور کہا کہ اللہ کے رسول تو آخری نبی اور رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی اگلی اور پچھلی لغزشیں معاف فرما دی ہیں، آپ تو معصوم ہیں، آپ اگر تھوڑی سی عبادت کریں وہ بھی آپ کے لیے بہت ہو سکتی ہے، لیکن ہم جیسے گنہگاروں کے لیے اتنی عبادت کافی نہیں ہے. لہذا انہوں نے عہد و پیمان کیا اپنے طور سے. ایک شخص نے کہا کہ میں آج سے رات بھر عبادت کروں، رات بھر تہجد کی نماز پڑھوں گا. ایک شخص نے یہ عہد کیا، کبھی بھی رات میں سوؤں گا نہیں، رات بھر عبادت کروں گا، اللہ تعالیٰ کی ہاں تبھی میری نجات ہو سکتی ہے. دوسرے نے کہا کہ میں ہمیشہ دن میں روزے سے رہوں گا، کبھی افطار نہیں کروں گا. تیسرے نے کہا کہ میں عورتوں سے الگ رہوں گا، شادی ہی نہیں کروں گا. یہ عہد و پیمان تین لوگوں نے آپس میں کیا. آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ان کی نیت، ان کا ارادہ غلط تھا، نیت اچھی تھی، ارادہ ٹھیک تھا. ان کا کیا تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کی عبادت کر سکیں، اس ارادے سے انہوں نے یہ آپس میں طے کیا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بتلایا گیا کہ اس طرح سے لوگ آئے تھے اور اس طرح سے انہوں نے یہ عہد و پیمان کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلوایا اور ان سے کہا کہ سن لو، الا انی لا اخشاکم للہ واتقاکم له. پہلی بات تو یہ سنو کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالی سے ڈرنے والا ہوں، تقوی اختیار کرنے والا ہوں اس کا. اور کہا کہ وانا اصلی وارقد، میں نماز پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، ساری رات تہجد کی نماز میں مشغول نہیں رہتا ہوں. یہ بات یاد رہے کہ میں نماز بھی پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں، واصوم وافطر، اور میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں. اور کہا کہ میں شادی بھی کرتا ہوں، نکاح بھی کرتا ہوں. لہذا یہ ذمہ داریاں بھی ہمارے زندگی کا حصہ ہیں. ہم ان ساری ذمہ داریوں کو، اپنے نفس کے حقوق کو، اپنے رسول کے حقوق کو، اور اسی طریقے سے جو ہمارے اقربا رشتے دار ہیں ان کے حقوق کو چھوڑ کر
صرف اللہ اللہ کرنے لگ جائیں، ساری دنیا سے کٹ جائیں، ایک کٹیا بنا لیں یا مسجد کا کوئی گوشہ خاص کر لیں، زندگی بھر اسی میں بیٹھے رہیں، قطعاً آپ کو اجر نہیں ملے گا۔ کیوں نہیں اجر ملے گا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تین لوگوں سے فرمایا تھا، فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ رات بھر آپ تہجد میں لگے رہیں، یہ میرا طریقہ نہیں ہے۔ ہمیشہ روزہ رکھے، یہ میرا طریقہ نہیں ہے۔ شادی بیاہ نہ کرے راہبوں کی طرح سے یا غیر مسلموں کی طرح سے، یہ بھی میرا طریقہ نہیں ہے۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، جو شخص میری سنت سے، میرے طریقے سے اعراض کرے، وہ میری امت سے نہیں ہے، میرے طریقے پر نہیں ہے، میرے دین پر چلنے والا نہیں ہے۔ ان لوگوں کی نیت اچھی تھی، لیکن اچھی ہونے کے باوجود چونکہ انہوں نے جو طریقہ اختیار کیا اللہ کی عبادت کا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف تھا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی سرزنش فرمائی۔ یہاں میں یہ ذکر کر رہا تھا کہ یہ لوگ بھی ذکر الہی میں مشغول تھے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ تمہیں اس پر اجر نہیں ملنے والا ہے، اور اس کے بعد اللہ کے رسول کا ایک ارشاد ان کو سنایا، کہا کہ جس گمراہی میں یہ لوگ مبتلا ہیں اس کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ کہا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدثنا ان قوما یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیہم وأیم اللہ ما ادری لعل اکثرہم منکم۔ عبداللہ ابن مسعود نے اللہ کے رسول کا ایک اہم ارشاد ان کو سنایا اور کہا کہ آپ کی پیشین گوئی ہے کہ کچھ ایسے لوگ پیدا ہوں گے میری امت کے اندر جو قرآن پڑھیں گے، صرف زبان ہی تک ان کی قرآت یا ان کا یہ قرآن کا پڑھنا محدود ہوگا، یہ قرآن زبان تک محدود ہوگا، ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا۔ علماء نے لکھا ہے اس کا کیا مطلب ہے، حلق سے نیچے نہیں اترے گا؟ صرف الفاظ کی تلاوت تو ان کو آئے گی لیکن قرآن سمجھیں گے نہیں، قرآن پر غور و فکر نہیں کریں گے، شرعی اور دین کے علم سے اکثر یہ لوگ نادان ہوں گے، جاہل ہوں گے۔ اور یہی نتیجہ آگے چل کے ہوا کہ اس طرح کے لوگ کیا ہیں، غلط قسم کی تاویلات میں مبتلا ہو گئے، دین اور شریعت کا ان کے پاس علم نہیں رہا، اور صحابی رسول اور مشہور خلیفہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کافر قرار دے دیا۔ یا جو شخص بھی جھوٹ بولے، زنا کرے، کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو جائے، کوئی بڑا گناہ اس سے سرزد ہو جائے، اس کو کافر قرار دے دیا۔ اتنی شدت بعض عبادت کے اعمال میں ان کے یہاں پیدا ہو گئی کہ اپنے سے کم کسی کو دیکھنا نہیں چاہتے عبادت میں، اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، یہ فکر ان کے اندر پیدا ہو گئی۔ اور میں یہ کہوں تو بیجا نہیں ہوگا، ہمارا حال بھی کچھ اسی طرح کا ہے، اور ہمارا حال تو اس سے زیادہ بدتر ہے۔ ہمیں تو نہ قرآن کی تلاوت آتی ہے، اور جب تلاوت نہیں آتی ہے تو ہم قرآن سمجھیں گے کیسے، اور سمجھیں گے نہیں تو پھر اس پر عمل کیسے کریں گے؟ ہم تو ہر اعتبار سے نیل ہیں، کورے ہیں، اور ہمیں کوئی ٹینشن نہیں، ہم ٹینشن فری بھی ہیں مسلمان، ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ ہمیں قرآن کی تلاوت نہیں آتی ہے۔ قرآن میں کیا بیان کیا گیا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، روزہ کیسے رکھنا ہے، زکوٰۃ کے احکام کیا ہیں، حج کیسے کرنا ہے، طلاق کیسے دینی ہے، نکاح کا طریقہ کیا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے۔ اسی جہالت کا ہم بھی شکار ہیں جس جہالت میں یہ لوگ مبتلا تھے، اور جن کے ہم ماننے والے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، ان کا حال اس قرآن کے تعلق سے کیا تھا؟ مشہور تابعی، جلیل القدر تابعی، قرآن کے مشہور قاری ابو عبد الرحمن سلمی کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے ہم سے حدیث بیان کی ہے وہ اپنے سلسلے میں کہا کرتے تھے کیا کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کس طریقے سے قرآن سیکھا ہے؟ کہتے ہیں کہ ہم 10-10 آیات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کی سیکھتے تھے۔ پہلے تلاوت سیکھتے تھے، پڑھنا سیکھتے تھے، اس کے بعد
جو ان آیتوں میں علمی باتیں ہیں جو احکام شریعت کے بیان کیے گئے ہیں وہ سیکھتے تھے اور اس کے بعد عمل بھی کرتے تھے. کہتے ہیں کہ فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. اور یہی وجہ تھی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ بقرہ 4 سال میں یاد کی ہے, سیکھی ہے یا اس کو حفظ کیا ہے. اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ کند ذہن تھے. ہمارے یہاں بچے 1 سال میں پورا قرآن یاد کر لیتے ہیں, کچھ 1.5 سال میں, کچھ 2 سال میں, زیادہ سے زیادہ 3 سال لگتے ہیں پورا قرآن یاد کرنے میں. ابن عمر نے سورہ بقرہ یاد کرنے میں 4 سال خرچ کر دیے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ وہ اس کو سمجھ کر کے یاد کیا کرتے تھے کہ اس میں علم کیا ہے, کس چیز پر ہمیں عمل کرنا ہے, کس چیز پر عمل نہیں کرنا ہے. قرآن سے وہ یہ ساری چیزیں سیکھا کرتے تھے. لیکن ہمیں اس کی توفیق نہیں ہو رہی ہے کہ قرآن ہم بھی سیکھیں, تلاوت بھی سیکھیں, اس پر عمل بھی کریں. لیکن اللہ کے رسول نے پیشین گوئی فرمائی کہ ایسے لوگ پیدا ہوں گے صرف زبان سے قرآن کی تلاوت کریں گے, ان کے حلق سے قرآن نہیں اترے گا. وَعَيْمُ اللَّهِ مَا أَدْرِي. اور ابن مسعود نے قسم کھا کر کہا, اللہ کی قسم میں نہیں جانتا ہوں, لَعَلَّ أَكْثَرَهُم مِّنكُمْ, جو حلقے میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہا کہ اللہ کے رسول نے جو پیشین گوئی فرمائی جن کی صفات اچھی نہیں ہوں گی, کہا کہ تم میں سے اکثر ہو سکتا, ایسا ہو سکتا ہے کہ تم ہی لوگ ہو. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ثم تولى عنهم, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ غصے ہو کر, ناراض ہو کر ان کے پاس سے چلے گئے. عبداللہ ابن مسعود کے شاگرد رشید عمر ابن سلمہ یہ حادثہ, یہ واقعہ ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں, رأينا عامة أولئك الحلق يطعنوننا يوم النهروان مع الخوارج. کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس گروہ کے سلسلے میں پیشین گوئی فرمائی تھی اور ابن مسعود نے ان حلقے والوں کو مخاطب ہو کر کہا تھا کہ ان میں کی اکثریت تم میں سے ہو سکتی ہے, لہذا کہتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا. ان حلقے والے لوگوں میں سے اکثر لوگ کیا ہیں؟ کہتے ہیں کہ یطعنون یوم النہروان مال خوارج, ان میں سے اکثر لوگ جنگ نہروان میں خوارج کے ساتھ ہم سے جنگ کر رہے تھے, یعنی صحابہ سے جنگ کر رہے تھے. یہی لوگ جو حلقہ بنا کے تسبیح کر رہے تھے, تحلیل کر رہے تھے, سبحان اللہ کہہ رہے تھے. چھوٹی سی بدعت انسان کو کہاں لے جا سکتی ہے؟ دائرہ اسلام سے خارج کر سکتی ہے, ایمان آپ کا خطرے میں پڑ سکتا ہے. دنیا میں یہ سزا سنت رسول کی مخالفت کے نتیجے میں یہ ملی, حضرت علی نے ان میں سے اکثر لوگوں کو اپنی تلوار سے قتل کیا ہے, انہی خوارج میں جنہوں نے حضرت علی کو کافر قرار دیا اور بہت سارے صحابہ کو انہوں نے کافر قرار دیا. حضرت علی نے ان سے جنگ کی اور جنگ کے دوران ان کی اکثریت کو قتل کر دیا. یہ معمولی سی بدعت انہوں نے ابتدا کی تھی اور وہ بدعت آگے چل کے کتنی بڑی ہو گئی, کتنی بڑی ہو گئی کہ ان کا ایمان خطرے میں پڑ گیا اور دنیا میں یہ سزا ان کو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے سے ملی. معلوم یہ ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کی مخالفت یہ معمولی جرم نہیں ہے. اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم اپنی زندگی میں ہر زندگی کے ہر پہلو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنانے کی اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں, اپنی زندگی میں آپ کے طریقے کو ڈھالنے کی کوشش کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ اس سے زیادہ اگر ہماری یہی حالت رہی, اس سے زیادہ ہمارے حالات خراب ہو جائیں یا دنیا میں ہم اللہ رب العزت کی سزاؤں کے مستحق قرار دیے جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کی مخالفت کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے, میں نے جو آیت کریمہ پڑھی تھی, فرمایا ہے وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے, فرما برداری کرو گے, تَهْتَدُوا, تو تمہیں ہدایت
ملے گی راہ راست پر آ جاؤ گے. اور اگر تم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی مخالفت کی اور آپ کے فرمان کی نافرمانی کی تو ایسی صورت میں دنیا اور آخرت میں دونوں جہان میں سزا مل سکتی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے روح گردانی کرنے سے بچائے اور آپ کی سنت پر مشکل سے مشکل حالات میں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.